یہ دنیا کچھ نہیں ہے، اللہ کے قبضے میں سب کچھ. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ آپ کو خیر کی راہ عطا کر دے. بس بعض کا جو دنیا کی دولتیں دی جاتی ہیں، یہ آزمائش ہوتی ہیں. تو جو آپ کو کسی سے نیکی کرنے کی توفیق مل جائے، کسی کی مدد کرنے کی توفیق مل جائے، کسی دکھی کے کام آنے کی توفیق مل جائے، کسی کی جان بچانے کی توفیق مل جائے، تو یہ بہت بڑی دولت.